السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑی خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ شہر گلبرگہ کے اندر 5 فروری کو صبا فنکشن ہال میں ایک عظیم الشان جلسہ عام ہونے جا رہا ہے, جس کو خطاب کریں گے بامبے کے مشہور و معروف علماء کرام, جس میں سے عنایت اللہ مدنی صاحب ہیں اور پونا سے ابو زیر ضمیر صاحب ہیں. میں عوام الناس سے گزارش کرتا ہوں کہ اس پروگرام میں تشریف لائیں اور علماء کے بیانات سے استفادہ کریں, بالخصوص عنوانات کو جو چنا گیا ہے, دور حاضر میں فتنوں کی جو ہے فتنوں کو کیسا روکا جائے اور جو ہے اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فقدان, تو اس میں کیا اپن اطاعت کرنا چاہیے. تو میں عوام الناس سے گزارش کرتا ہوں کہ اس پروگرام میں تشریف لائے, بالخصوص یہ پروگرام جو ہے زیر اہتمام زون 2 کی طرف سے رکھا گیا جمعیت اہل حدیث گلبرگہ کے زون 2 سے, اور اس میں الحمدللہ ہمارے امان اللہ خان صاحب کا اور مجید جعفر کے زیر اہتمام یہ پروگرام رکھا گیا ہے. میں گزارش کرتا ہوں شام میں ٹھیک بعد مغرب سے لے کر انشاءاللہ رات 10 بجے تک پروگرام رہے گا, اور بیرونی علاقے سے لوگ جو آ رہے ہیں ان کے لیے کھانے کا انتظام بھی رہے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. This video sponsored by North Karnataka's most awaited vintage retreat resort is now open at Bidar. Villas and cottages, swimming pool and cocktail lounge, indoor and outdoor games, boat dining, sunset viewpoint, various selfie points and much more.